मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। सूद की हुर्मत को अल्लाह ने बयान किया। अच्छा, इसमें सूद किसे कहते हैं मैं मुख्तसरन ये भी बयान कर देता हूँ, मेरा डिटेल से इस पर बयानात मौजूद हैं। सूद दो किस्म का होता है, एक को रिबन नसा कहा जाता है, एक को रिबल फजल कहा जाता है। रिबन नसा ये होता है उधार वाला सूद जो कुरान ने बयान किया। आप किसी को गोल्ड उधार दें या चांदी उधार दें या पैसे उधार दें और उधार के बदले में आप कहें कि फ़लाँ टाइम पे तुम वापस करोगे तो इतने पैसे बढ़ा के देना, ये भी सूद है। और एक सूद है जिसको हदीस में हराम करार दिया गया है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो वज़न करके या कैल करके बेची जाती हो। वज़न करने की मुराद है जैसे आटा दाल, ये वज़न करके बिकती हैं। कैल का मतलब एक ख़ास पैमाना, जैसे लीटर है ना, पेट्रोल लीटर के ज़रिए बिकता है और वज़न के ज़रिए गोश्त बिकता है। तो कैल और वज़न वाली जो भी चीज़ें हैं, इनमें जब दोनों तरफ से जिन्स एक हो तो भी कमी बेशी हराम है। जैसे आप 1 किलो गोश्त 1.5 किलो गोश्त के बदले में नहीं ख़रीद सकते, हराम है ये। आप 1 किलो गोश्त अगर दे के गोश्त के बदले गोश्त खरीदेंगे तो 1 किलो गोश्त के बदले में 1 किलो गोश्त ही खरीद सकते हैं आप। और जो चीज़ें जो हैं कैल करके बिकती हैं, जैसे पेट्रोल है, वो लीटर के ज़रिए एक मखसूस बोतल में आता है ना, लीटर की बोतल कहलाती है। तो पेट्रोल को अगर आप पेट्रोल के बदले में बेचते हैं तो 1 लीटर के बदले में 1 लीटर पेट्रोल ही बेचा जा सकता है। 1 किलो खजूर के बदले में 1 किलो खजूर ले सकते हैं आप। इसमें ये नहीं हो सकता कि 1 किलो अच्छी वाली खजूरें आपने आधा किलो किसी को दी और उसके बदले में ख़राब खजूरें 1 किलो किसी से ले ली, तो ये हराम है, गुनाह कबीरा है। जो इजाफी आधा किलो आपके पास आई हैं वो सूद कहलाएगा। यानी जिन्स एक जैसी जिन्स का जब आपस में तबादला होगा तो फिर इजाफा हराम होगा, बशर्ते कि ये एक जैसी जिन्स वाली चीज़ें वो हों जो तोल के बिकती हैं या कैल के ज़रिए बिकती हैं। अगर तोल और कैल के ज़रिए नहीं बिकती तो फिर जायज़ है। जैसे एक बाइक आप बेचते हैं 2 बाइकों के बदले में, यानी एक मोटरसाइकिल दे के आपने 2 मोटरसाइकिलें ख़रीद ली, तो ये जायज़ है, क्योंकि बाइक ना तोल के बिकती है ना कोई मखसूस पैमाने में। एक गाड़ी के बदले में 2 गाड़ियाँ ले ली आपने। लेकिन ऐसा नहीं कर सकते कि आप 1 किलो आटे के बदले में 1.5 किलो आटा लें। ये वहाँ ज़रूरत पेश आती है कि बाज़ दफ़ा लोगों के पास अच्छी क्वालिटी का आटा है, वो 1 किलो है, और सामने जो आप 1.25 किलो या 1.5 किलो आटा ले रहे हैं वो लो क्वालिटी का है। तो लो क्वालिटी वाला कहता है चलो मैं जो है ना वो अच्छी क्वालिटी की चीज़ थोड़ी ले लेता हूँ और बुरी क्वालिटी वाली इसको ज़्यादा दे देता हूँ, तो ये बिल्कुल हराम है। जो इजाफा है ये सूद कहलाएगा। तो ये रिबल फजल है जो हदीस में आता है 6 चीज़ों में, और यानी 6 चीज़ें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें भी सूद को हराम करार दिया है। अल-हिंततु बिल-हिंतति वश-शईरु बिश-शईरि वल-मिल्हु बिल-मिल्हि और वत-तमरु बित-तमरि वज़हबु बिज़-ज़हबि वल-फ़िद्दतु बिल-फ़िज़्ज़ति। ये 6 चीज़ें, और उलमा ने बयान किया कि ये सिर्फ 6 चीज़ें नहीं बल्कि जो भी इन 6 चीज़ों के माना में होंगी, इन 6 चीज़ों जैसी होंगी, उनमें भी सूद हराम है। तो एक जिन्स की जब चीज़ों को एक जिन्स के बदले में तबादला किया जाएगा और वो कैल के ज़रिए या वज़न के ज़रिए बिकती हो तो उसमें बराबरी ज़रूरी है। हाँ, खजूर आप पैसों के बदले में ख़रीदें फिर वो जायज़ है। मिसाल के तौर पर आपके पास अच्छी खजूरें 1 किलो, आप वो देकर ख़राब खजूरें 1.5 किलो लेना चाहते हैं, तो 1 किलो खजूर देकर 1.5 किलो जो लेंगे वो आधा किलो इजाफी जो आएंगी वो सूद की खजूरें होंगी, तो ये हराम हो जाएगा। इसका जायज़ तरीका ये 1 किलो खजूर मार्केट में आप बेचें, वो ज़ाहिर है महंगी बिकेगी, फिर उससे 1.5 किलो खजूरें आप सस्ती वाली ख़रीद लें, वो उसी कीमत पे उतनी आ जाएंगी, तो वो नतीजा तो एक ही निकलेगा, लेकिन ये अमल जायज़ हो जाएगा, क्योंकि अब ये सूद नहीं रहा बल्कि बै बन गया, ख़रीदो फ़रोख्त बन गया ये। तो ये भी खूब समझ लें। तो इससे हमें ये भी पता चलता है कि ये जो आजकल करेंसी को लेके लोग बैठे हुए होते हैं और खुला करा रहे होते हैं ना पैसे, ये कंडक्टर ड्राइवर लोग क्या करते हैं कि वो मिसाल के तौर पर उनको 100 रुपये का खुला चाहिए, तो वो सिक्के दे देता है, 100 रुपये रख के 90 रुपये या 95 रुपये उनको वापस कर देता है सिक्कों की सूरत में, ताकि वो चेंज मिल जाए उनको। तो ये भी हराम है, इसलिए कि 100 रुपये के बदले में चाहे सिक्के भी हों तो वो 100 ही होने चाहिए, उनमें कमी बेशी हराम है, वो जायज़ नहीं है। तो ये खूब अच्छी तरह समझ लें। तो अच्छा, इसी तरह एक जिन्स की चीज़ जब दूसरी जिन्स के ज़रिए बेची जाएगी तो उसी मजलिस में कब्ज़ा भी ज़रूरी है, ये भी है। अब इसके बहुत ज़्यादा गहराई में जाऊँगा तो ये बहुत लंबा हो जाएगा। मैंने जो मोटे मोटे सूद के मसाइल थे वो आपको इस लेक्चर में बयान कर दिए हैं। तो सूद से बचना चाहिए, बहुत बड़ा जुर्म है। एक तो ये हमें पता चला, एक इल्मी नुक्ते की बात। दूसरी इल्मी नुक्ते की बात हमें इससे भी पता चलती है कि अगर ख़रीदो फ़रोख्त हो रही है, एसेट्स हैं दरमियान में, और नतीजा वही निकल रहा है जो सूद में निकलता है, तो उसको हराम नहीं कहा जाएगा।
آج اسلامک بینکنگ پر بھی لوگ اس طرح کے اعتراضات کرتے ہیں، کہتے ہیں کان ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو برابر ہے، اسلامک بینکنگ بھی تو پروفٹ لے رہا ہے۔ بھائی وہ پروفٹ لے رہا ہے بزنس کی بیس پہ۔ مثال کے طور پر آپ اسلامک بینک سے قرضہ لینے کے لیے جاتے ہیں تو وہ آپ کو بے شک نام لون کا استعمال کرے گا مگر دے گا لون نہیں، بلکہ وہ بینک آپ کو کیا کرے گا، وہ کہے گا آپ نے کیا خریدنا ہے۔ آپ کہتے ہیں میں نے مکان خریدنا ہے، بینک کہتا ہے ٹھیک ہے 20% آپ انویسٹ کرو، 80% میں، ہم دونوں مل کے مکان خریدتے ہیں، پھر میں مکان آپ کو بیچ دوں گا یا اس کے یونٹ کر کے آپ کو فروخت کر دوں گا، اور اس دوران جتنے یونٹ آپ میرے استعمال کریں گے اس کا رینٹ میں لوں گا۔ تو اس طرح سے جو پروفٹ ہوگا وہ بالکل حلال ہے، اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کان ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو۔ بھائی اس میں لون نہیں ہے کہ آپ قرضہ لے کے چلے گئے جو مرضی کرتے رہیں بس اس کو مخصوص پروفٹ دینا ہے، بلکہ اس میں پریکٹیکلی خرید و فروخت ہو رہی ہے اور بینک اس کا ضامن ہو رہا ہے، وہ مکان کا ضامن ہے۔ 80% کا بینک مالک ہے، 20% کے آپ مالک ہیں۔ اگر مکان زلزلے سے ہلاک ہو گیا تو بینک کا 80% نقصان ہے، جبکہ جو سودی لون لیتے ہیں لوگ بینکوں سے، وہ تو لون لے کے چلے گئے، ان کے پیسے ڈوب بھی جائیں تو ان کو بہرحال لوٹانے ہیں۔ تو بہت بڑا فرق ہے، عام طور پہ لوگ اس فرق کو جانتے نہیں ہیں تو اعتراضات کرتے ہیں۔ تو اس لیے جو بھی خرید و فروخت کے مسائل ہیں نا اس کے ماہرین سے پوچھنے چاہیے۔ اچھا اس میں ایک علمی نکتہ کی بات یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سود کھانے والے پر قرآن نے لعنت کی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی وجہ سے 4 لوگوں پر لعنت کی ہے۔ فرمایا سود کھانے والے پر بھی لعنت، سودی معاہدہ کرنے والے پر بھی لعنت، اور یعنی معاہدہ کر کے سود دینے والے پر یعنی اس پہ بھی لعنت ہے، اور تیسرا جو سودی لین دین میں گواہ بنتا ہے اس پہ بھی لعنت، اور چوتھا جو سودی لین دین کو لکھتا ہے اس پہ بھی لعنت ہے۔ صحیح مسلم بخاری کی حدیث ہے یہ۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے جو سودی بینکوں میں جاب کرنے والے لوگ ہیں، اگر کسی بھی معاملے میں ان کی سود میں انوالومنٹ ہے، یعنی وہ سودی معاہدے کو لکھ رہے ہیں یا اس پہ گواہ بن رہے ہیں یا سود ڈپازٹ کروانے کا ذریعہ بن رہے ہیں، لوگوں کو ڈپازٹ کروانے کی ترغیب دے رہے ہیں تاکہ وہ سودی ایگریمنٹ کریں، تو ایسے کسی بھی شعبے میں آپ اس سودی بینک میں جاب کریں گے تو وہ جاب آپ کی حرام ہوگی، کیونکہ یہ کام حرام ہے۔ اگرچہ آپ سود کھا نہیں رہے لیکن اس میں تعاون کا سبب بن رہے ہیں، تو اس حرام کام کی وجہ سے آپ کو جو تنخواہ ملے گی وہ بھی حرام ہوگی۔ ہاں سودی بینک میں آپ جاب کر رہے ہیں لیکن آپ کا براہ راست سود سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر وہ جاب حرام نہیں ہوگی۔ جیسے سودی بینک میں کوئی شخص چوکیدار ہے، تو چوکیدار تو وہ ان پیسوں کا ہے نا جو وہاں پیسے رکھے ہوئے ہیں، وہ تو لوگوں کی بچتیں امانتیں، اس کی حفاظت تو بذات خود کوئی ناجائز کام تو نہیں ہے، تو پھر اس کی تنخواہ کو بہت سے علماء جائز کہتے ہیں کیونکہ اس کی سود میں انوالومنٹ نہیں ہے، کیونکہ ان 4 لوگوں میں سے یہ داخل نہیں ہے، نہ سود لکھ رہا ہے، نہ گواہ بن رہا ہے، نہ دے رہا ہے، نہ لے رہا ہے۔ تو اس لیے اگرچہ احتیاط اس میں بھی ہے کہ اس سے بھی اجتناب کیا جائے، کسی سودی بینک میں چوکیدار بھی نہ بنا جائے، لیکن اگر کوئی چوکیدار ہے یا الیکٹریشین ہے یا وہاں کارپینٹر ہے یا کوئی صرف بل جمع کرانے کے لیے بیٹھا ہے تو اس کی جاب جائز ہے۔ اسی طرح اسٹیٹ بینک ایک محض سودی ادارہ نہیں ہے بلکہ اس کے اور بھی لاکھوں درجنوں کام ہیں، تو اسٹیٹ بینک میں بھی اگر کوئی جاب کرتا ہے اور براہ راست سودی لین دین میں ان 4 قسم کے لوگوں میں سے وہ داخل نہیں ہے تو اسٹیٹ بینک میں جاب کرنا بھی جائز ہوگا، اور صرف اسٹیٹ بینک کی وجہ سے یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس کے ملازم کی تنخواہ حرام ہے، بلکہ دیکھا جائے گا اسٹیٹ بینک میں یہ کر کیا رہا ہے، کیونکہ اسٹیٹ بینک کی حیثیت عام بینکوں کی نہیں ہے بلکہ ایک بیت المال ہے، قومی خزانہ کی حیثیت ہے اس کی۔ تو یہ ایک اہم مسئلہ سمجھ لیں آپ۔ اور پھر اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے، علمی نکتے کی بات یہ بھی ہے کہ یہ جو قرآن نے کہا ہے کہ لا تظلمون ولا تظلمون، اگر تم یہ ایگریمنٹ ختم کر دو سودی تو تمہارے لیے اصل رقم حلال ہے۔ اس سے فقہاء نے بہت سے مسائل استنباط کیے ہیں کہ جب بھی کوئی فاسد معاملہ ہوگا، یعنی آپ کسی سے اجرت کا معاملہ کرتے ہیں جو غیر شرعی ہوتا ہے یا خرید و فروخت کرتے ہیں جو فاسد ہوتی ہے، تو اس میں جب ایگریمنٹ کو ختم کیا جائے گا تو اس میں اس طور پہ ختم کیا جائے گا کہ جس کا جتنا حق بنتا ہے وہ اس تک لوٹایا جائے گا۔ یعنی آپ نے اجارہ، جیسے آپ نے کسی کو اجرت پہ رکھا کہ یہ کنواں کھودو تو میں اتنے پیسے دوں گا، اور اس میں آپ نے کوئی ایسی شرطیں لگا دی جو غیر شرعی ہیں جس کی وجہ سے وہ اجارہ فاسد ہو گیا، تو پھر کیا ہوگا کہ جس نے کنواں کھودا ہے اس کو جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس کی بیس پہ تو اجرت نہیں دی جائے گی لیکن اس کو اجرت مثل دی جائے گی۔ یعنی یہ دیکھا جائے گا کہ بھائی جتنا کنواں کھودنے والے کو پروفٹ، جتنا ایک آدمی کی دہاڑی ہوتی ہے کنواں کھودنے کی اتنی اس کو دی جائے گی۔ اس کا بھی اصول یہی ہے کہ جب بھی کوئی فاسد معاملہ ختم کیا جائے گا تو اس طور پہ کہ نہ اس پہ ظلم ہو نہ اس پہ ظلم ہو۔ اس میں چونکہ فقہی باریکیاں ہیں، بہت لمبے مسائل ہیں، کبھی ضرورت پڑے تو آپ علماء سے رابطہ کریں، پوچھ سکتے ہیں۔ یہاں میں زیادہ ڈیٹیل میں بتاؤں گا تو یہ بہت لمبا لیکچر ہو جائے گا ہمارا، تو یہاں میں کوشش کرتا ہوں کہ ٹو دا پوائنٹ بات کی جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔